गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फट फाट, मजे में। आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान सुबह सुबह आपकी खिदमत में जनाब हाजिर हैं और कोशिश यही करते हैं कि हमारी और आपकी मुलाकात मंडे टू फ्राइडे जो है वो लाइव इसी तरह होती रहे। और काफी हद तक हम कामयाब भी हो जाते हैं क्योंकि डेली आपसे लाइव मुलाकात जो है वो हो जाती है। और इसी के साथ जो है प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आज प्रोग्राम में कौन कौन सी अच्छी चीजें हैं सारी की सारी जो है तो मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि वो तो हम सेगमेंट की तरफ जाएंगे तभी बताऊंगी। लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी है, इंटरेस्टिंग स्टोरी भी है, शोबिज से रिलेटेड हमारे पास अहम खबर भी है, मूवी का दिखाएंगे आपको ट्रेलर भी, लेके जाएंगे आपको टूर पे भी, और करेंगे आपसे मेकअप की कुछ खास टिप शेयर भी। ये सारी बातें होंगी आज के मॉर्निंग शो में। इसके अलावा हमारे अहम टॉपिक्स होंगे। आपको पता है कि आज जुम्मतुल मुबारक का खास दिन है और जुमे के हवाले से हमारा स्पेशल पहला 1 घंटा जो होता है वो हम रेगुलर अपनी रूटीन वाइज, जिस तरह डेली की हमारी रूटीन है कि 1 घंटे में हमने सारी इंफॉर्मेशन, न्यूज और अपडेट्स जो है वो इकट्ठी करनी होती हैं और आप तक पहुंचानी होती हैं। और अगला 1 घंटा जो जुमे वाले दिन होता है वो टोटल इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, जिसमें नात ख्वां हजरात हमें ज्वाइन करते हैं, कुछ ऑन कॉल भी और स्टूडियो में भी, और हमारे इस्लामिक स्कॉलर भी हमारे साथ होते हैं। साथ ही अगर हमारा कोई सोशल और इस्लामिक टॉपिक मिक्स हो, जैसे कि आज का जो है वो खास तौर पे जो टॉपिक है वो निकाह के हवाले से है कि निकाह जो है वो क्या है, कैसे है, इसकी किस तरह से, जिसकी एक औरत के लिए जो है वो निकाह क्या है, और जब निकाह किया जाता है तो उसमें किन किन चीजों का ध्यान रखते हैं, ख्याल करते हैं। और फिर निकाह के बाद जो है वो अक्सर लोग जो साथ नहीं रह पाते, अगर तलाक हो जाती है, इसकी क्या वजूहात है। आज का अहम टॉपिक है जो सोशल भी है और साथ इस्लामिक भी है, इसलिए एक सोशल पर्सनैलिटी हमें स्टूडियो में ज्वाइन करेंगी और साथ ही जो है वो हमारे इस्लामिक स्कॉलर जो है वो हमें ऑन कॉल ज्वाइन करेंगे। ये सारी चीजें हैं आज के प्रोग्राम में। लेकिन अभी आज की अच्छी बात बाकी है। आज की अच्छी बात, चाय से ज्यादा और अच्छी बात क्या हो सकती है। मेरी जिंदगी का आगाज जो है वो आपसे और इस चाय से होता है और मुझे बहुत खुशी महसूस होती है कि सुबह सुबह इस मॉर्निंग में जो है मेरी और आपकी मुलाकात हो रही होती है। और ये चाय प्लस कॉफी है। जी हाँ, मैं चाय प्लस कॉफी पीती हूँ। तो ये खाली कॉफी जो है वो नहीं है, ये खाली चाय भी नहीं है, ये मिक्सचर है। तो इसीलिए जो है वो कुछ सुबह को डेली जो है वो कुछ डिफरेंट चाहिए होता है, डिफरेंट होना चाहिए और डेली का आगाज पे डिफरेंट होना चाहिए। कोशिश तो करती हूँ कि लुक से लेके हर चीज जो है वो टोटली जो है वो डेली डिफरेंट हो, लेकिन इस मामले में मैं किस हद तक कामयाब हूँ ये मेरे देखने वाले नाजरीन ही मुझे बता सकते हैं। और आपके कमेंट्स, आपके भेजे हुए फ्लावर्स, आपकी बहुत सारे जो बियर्स और हार्ट्स मुझे मिलते रहते हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं। थैंक यू सो मच। इसी तरह जो है वो अच्छे अच्छे कमेंट्स जो है वो करते रहिए। और साथ ही सुबह का आगाज जो है वो एक नई प्लानिंग के साथ कीजिए, एक नई बात के साथ कीजिए, एक नए अंदाज के साथ कीजिए। और डेली पूरा वीक का आपका एक वार्डरोब सेट होना चाहिए। जो लोग बाहर जाने वाले हैं वो तो अपना वार्डरोब सेट करते ही हैं, लेकिन जो घर में रहने वाले हैं वो भी अपना जो है वो वार्डरोब सेट करें, अपना डेली का जो है वो ड्रेस सेट करें। सर्दियां आ गई हैं, लोग नहाते ही नहीं है। अक्सर लोग जो है वो डरते हैं नहाते हुए कि हमने नहाना नहीं है, लेकिन आप कम से कम भी 2 दिन बाद जरूर नहा लें और अपने आप को साफ सुथरा करके अच्छे तरीके से जो है वो अच्छे कपड़े जो है वो जरूर पहने, क्योंकि इससे इंसान अपने अंदर जो है वो अच्छी फीलिंग फील करता है। मैं देखती हूँ अक्सर सर्दियों में लोग जो है वो बड़े पैक रहते हैं, अपने आप को बड़ा जो उन्होंने पैक रखा हुआ होता है, एक स्वेटर, दूसरा, तीसरा, चौथा स्वेटर जो ऊपर चढ़ाया होता है, और जिसकी वजह से जितना कम लिबास आप मीन्स की जितने कम आप गर्म कपड़े जो वेयर करेंगे उतना ज्यादा जो है वो अच्छा रहेगा। 1 की 2 3, हाँ जिन्होंने बाइक पे आना होता है, जिन्होंने पैदल आना होता है, या वैसे जो है वो जिनका वॉकिंग डिस्टेंस है वो तो जरा थोड़ा सा वार्म अप अपने आप को कर सकते हैं, गर्म कपड़े वेयर कर सकते हैं। लेकिन आपके पास ये ऑप्शन है कि अगर आप गाड़ी यूज कर रहे हैं तो चले, उसमें जो है वो आप ज्यादा कपड़े ना पहने, उससे जिस्म में जो है वो स्मेल पैदा होती है और वो अच्छी नहीं लगती है। तो इस वजह से जो है वो ये चीजें जाहिरी बात है कि एक डॉक्टर आपको जो है वो समझा सकता है, बता सकता है, जिसकी वजह से, और एक माहिर नफ्सियात खास तौर पे जो आपकी पर्सनालिटी को ग्रूम करता है, जो आपकी शख्सियत को दिखाने में अहम किरदार अदा करता है। और मेरी कोशिश यही होती है कि आपकी शख्सियत से रिलेटेड कुछ भी हो तो वो प्रोग्राम में जरूर शेयर किया जाए। तो आजकल सर्दियां, अपना बहुत ख्याल रखिए। जहां पर आपने ये ख्याल रखना है कि नजला, खांसी, जुकाम या बुखार जैसी जो है वो कोई एलिमेंट आपको ना लगे, वहीं पे आपने ये भी ख्याल रखना है कि आपके कपड़े और हर चीज साफ सुथरी होनी चाहिए। और जो कपड़े आप बाहर पहन के जा रहे हैं उनको आप जो है वो घर में किसी एक साइड पर रखें, दूसरे कपड़ों के साथ मिक्स ना करें, क्योंकि आपको पता है कि कोविड की सिचुएशन है, हालात है, ये मुश्किल काम है। अब मुझे पता है, अंडरस्टैंड मैं कर सकती हूँ, क्योंकि इतने महंगे महंगे कपड़े पहन के हम बाहर निकलते हैं और फिर जो है वो उनको दूसरे कपड़ों से अलग करके एक सेपरेट जगह पर रखना पड़ता है, वो भी आपके लिए बड़ा मुश्किल है। अब आप उसको हाथ से, हैंड से वॉश भी नहीं कर सकते, उसको ड्राई क्लीन करवाना पड़ेगा, उसमें भी टाइम लगता है। तो ये सारी चीजें मैं अंडरस्टैंड करती हूँ, लेकिन इसका एक बहुत आसान सा हल है कि एक ब्रश होता है जो है वो आपका कोट
اور آپ کے کپڑے صاف کرنے کے لیے, اور ایک آپ کا جو ہے وہ سینیٹائزر جو ہے وہ آپ کلوتھ سینیٹائزرز ہوتے ہیں جو کہ آپ ان پر جو ہے وہ شاور کر کے وہ نہ تو آپ کے کپڑے پہ جو ہے وہ بالکل کسی قسم کا جو ہے نا نشان ڈالتا ہے, نہ کوئی ڈاٹ پڑتا ہے, اور آپ اس کو اچھے طریقے سے برش سے جو ہے نا وہ صاف کر کے جو ہے اس کو ہینگ کر سکتے ہیں. لیکن ان کپڑوں کو تھوڑا سائڈ پہ ہینگ کیجئے جو آپ باہر پہن کے جاتے ہیں. میں ایسے ہی کرتی ہوں, اس لیے میں نے کوشش کی کہ میں آپ سے بھی شیئر کروں کہ ظاہر ہے ہمیں کوٹ بھی پہننا ہوتا ہے, شالز بھی ویئر کرنی ہوتی ہے, تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ اس کو صاف کر کے سینیٹائز کر کے ایک الگ جگہ پہ رکھ دیں, اور جب آپ کو ویئر کرنی ہو تو آپ دوبارہ سے جو ہے وہ اس کو پہن سکتے ہیں, اور وہ پہننے کے لائق ہو جائے گی. اسی کے ساتھ چلتے ہیں جناب, پروگرام کا سٹارٹ کرتے ہیں زبردست طریقے سے, اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ہمارے کام کا, ہماری صبح کا آغاز ہوتا ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ٹیکنالوجیکل جو بھی فیسیلیٹیشنز جو ہے وہ ہمارے پاس آ رہی ہیں اور جو ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے اس میں ٹوڈے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا سیگمنٹ بہت بہت اہم ہے. تو چلتے ہیں. جی, کرونا وائرس کو تو ایک تو میں نے آپ کو جو ہے وہ ترکیب بتا دی ختم کرنے کی, ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آپ کو جو ہے وہ ترکیب بتا رہی ہے, اور وہ کیا ترکیب ہے کہ ماہرین کے مطابق جو ہے جناب الٹرا وائلڈ LED لائٹس کرونا وائرس کو مار سکتی ہیں. یعنی کہ ہماری جو LED لائٹس ہیں وہ کرونا وائرس کو جو ہے وہ مارنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں. یہ ایک تحقیق ہوئی ہے, اور اس تحقیق سے جو ہے وہ یہ ثابت ہوا ہے کہ کرونا وائرس کو ختم کرنے کے حوالے سے نئی تحقیق سامنے آ گئی ہے. رپورٹ کے مطابق طاقتور لائٹ صرف 30 سیکنڈ 99% تقریباً 99% جو ہے اس کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے, یعنی 100% ہو گیا. اور اس میں جو ہے وہ کنڈیشننگ جو سسٹم ہے اس کے ذریعے جو ہے کمروں کو بآسانی وائرس سے پاک کیا جا سکتا ہے. یعنی کہ اگر آپ LED لائٹس جو ہے وہ اپنے کمرے میں یوز کریں اور استعمال کریں تو آپ جو ہے کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں. یہ ایک نئی تحقیق جو ہے وہ سامنے آئی ہے. ماہرین نے 4 موٹرز پہ مشتمل ایسی ڈیوائس تیار کی ہے جو 10 فٹ کی تک جو ہے وہ جراثیم کو 10 فٹ تک جو ہے جراثیم کو پاک کرنے کے لیے 300 لیٹر تک ہوا کو کھینچنے کی صلاحیت رکھتی ہے. عالمی وبا کرونا وائرس کے سبب دنیا میں 7,38,03,000 سے زائد افراد جو ہے وہ اس سے متاثر ہو چکے ہیں, اور 16,41,440 اموات ہو چکی ہیں. دنیا میں کرونا کے 5,18,13,000 سے زائد مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں, اور 2,34,07,000 سے زائد زیر علاج بھی ہیں. تو آپ یہ دیکھیے اتنی زیادہ ریشو جو ہے وہ ان پیشنٹس کی جو ہے وہ بڑھ رہی ہے, اور اس میں جو ہے وہ اس طرح کی جو ایجاد ہیں, بلکہ میں کہوں گی ایجادات ہیں, اس میں کرونا وائرس میں جو ہے وہ اب اس کی کچھ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ اس کو ڈائگنوسس کٹس بھی جو ہے وہ آ گئی ہیں مارکیٹ میں, اور امریکہ میں تو جو ہے اویلیبل ہے, بہت آسانی سے جو ہے وہ اس کو ڈائگنوس بھی کیا جا سکتا ہے. پھر کل میں نے آپ کو بتایا کہ کرونا وائرس کے لیے پاکستانی ہمارے ایک ڈاکٹر ہیں جنہوں نے ایک ایپ لانچ کر دی ہے جس کے ذریعے جو ہے وہ اس کا ڈائگنوسس کیا جا سکے گا, اس کو پرکھا جا سکے گا کہ ٹیسٹ جو ہے وہ پلس میں ہے یا مائنس میں ہے, مثبت ہے یا منفی ہے. اسی طرح کی آج ایک اور تحقیق سامنے آ گئی ہے کہ LED اسپیشل قسم کی ایک ایسی لائٹس جو ہے وہ تیار کر لی گئی ہیں جو اگر آپ کمرے میں جو ہے وہ لگا لیں تو کرونا وائرس کے وہاں آنے کے خطرات سے آپ 99% تک جو ہے وہ بچ سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ انہی LEDs میں رہیں گے تو آپ 100% شور رہیے کہ کرونا وائرس جو ہے وہ یہاں نہیں آئے گا. اسی کے ساتھ جناب یہ تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے کچھ اہم بلکہ بہت اہم خبر جو میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی ہے. اب ہم بڑھتے ہیں, چلتے ہیں تھوڑا سا آگے ٹوڈے انٹرسٹنگ سٹوری کی طرف. اچھا, آج کی انٹرسٹنگ سٹوری جو ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس کو مجھے بھی سمجھنے میں تھوڑی سی پرابلم ہے, آپ بھی سمجھنے میں اس کو تھوڑا سا مسئلہ آئے گا, لیکن انٹرسٹنگ بہت ہے. انٹرسٹنگ کچھ اس طریقے سے ہے جناب کہ ایک تصویر ہے, اور تصویر دکھائیے گا ذرا, پھر ہم جو ہے اس کو آباد کو جو ہے وہ آگے کرتے ہیں. ایک تصویر ہے جس کو آپ معمولی نہیں سمجھیں, کیونکہ یہ تصویر جو ہے وہ معمولی تصویر نہیں ہے. اب دیکھنے والی آنکھ جو ہے وہ اس تصویر کو معمولی سمجھ سکتی ہے, لیکن یہ تصویر معمولی کیوں نہیں ہے کہ یہ بدلتے موسموں اور برسوں میں افق پر سورج کے طلوع اور غروب کے راستوں کو ظاہر کرتی ہے. اس تصویر کو لینے میں 8 سال کا عرصہ لگ چکا ہے, جسے انسانی تاریخ میں سب سے لمبے ایکسپوجر والی تصویر قرار دیا جا چکا ہے. اس میں اگر آپ یہ لائنز والی جو ہے وہ یہ دیکھیں نا, یہ جو فوٹو ہے 8 سال لگے اس ایکسپوجر کو لینے کے لیے. آپ اندازہ لگائیے, یہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے, بہت ہی انٹرسٹنگ چیز ہے. اور اس میں آپ سورج کے 2953 راستے دیکھ سکتے ہیں, 2953 ویز
जो है वो आप देख सकते हैं इसमें, जो 8 बरसों में तब्दील होते रहे हैं। लेकिन ये एक फाइन आर्ट मंसूबे का हिस्सा भी आप इसे कह सकते हैं, जिसे पूरी दुनिया में बड़ा सराहा गया। ये तस्वीर फनून की तलबा जो है रीजना, उन्होंने हासिल की है, और जिनको मशरूब जो वो के टन के हिसाब से जो है वो काम करती हैं, वो कुछ जो है वो मुख्तलिफ रंगों से खेलती हैं। मशरूबात के हवाले से जो है वो उनका बड़ा नाम है, वो उसको जो है वो पहले करती नहीं है, लेकिन ये उन्होंने सॉफ्ट ड्रिंक कैमरा जो है वो बना लिया है जनाब। तो ये रीजना जो है वो सॉफ्ट ड्रिंक के डब्बे में सुई से सुराख किए और इसके अंदर फोटोग्राफिक पेपर चिपकाया। इस तरह उन्होंने बहुत सारे डब्बों को एक कतार में रख दिया, और अब जहां जहां सूरज गुजरा इसका एक एक अक्स जो है वो फोटोग्राफ पेपर पर नमूदार होता रहा। और कुछ नसीबी ये कि बहुत से डब्बों में से एक ही शानदार तस्वीर जो है वो बन गई। इनका कहना है कि पूरी दुनिया जो है वो जेटल टेक्नोलॉजी की जानिब भाग रही है। इस दौर में उन्होंने रिवायती तरीके से मुसलसल 8 बरस काम किया है। 8 साल का अरसा लगा उन्हें सूरज के ये मुख्तलिफ रास्ते दिखाने में। अब आप देखिए कि लोग, ये वो खातून है रेशना, जिन्होंने जो है वो ये काम किया है, और इन्होंने स्पेशल जो है वो एक कैमरा यानी सॉफ्ट ड्रिंक कैमरा जो है वो इजाद किया, जिससे इन्होंने 8 सालों में सूरज के मुख्तलिफ रास्तों की तस्वीर जो है वो कैप्चर की, मुख्तलिफ रंग और चीजें जो है वो कैप्चर की हैं। और फिर वो जो है वो कहती हैं कि मैंने ये बड़ी मुश्किल से सारा डेटा इकट्ठा किया है, और स्पेशली जो है वो ये कैनवस पर तमाम चीजें जो है वो बनती गई। और चीफ टेक्निकल जो ये डिवाइस है, जिसको चीफ टेक्निकल का नाम भी दिया गया है, तो ये डिवाइस जो है वो सॉफ्ट ड्रिंक कैन के डब्बों को जोड़कर बनाई गई है। सबसे इंटरेस्टिंग, अनोखी, दिलचस्प बात ये है कि ये डब्बे जो है वो इसके अक्स से खराब भी हो चुके थे, यानी कि सूरज की शुआओं से जो है वो उन डब्बों पर इफेक्ट भी बहुत बुरा पड़ा। 8 साल में जाहिर बात है कोई सूरज की जब रोशनी में चीज रखी रहे और जो है वो उसको कैप्चर करती रहे तो उसको फर्क तो पड़ेगा। और इसमें जो है वो उन्हें अफसोस और बेजारी के साथ जो है वो उन्होंने बाद में इसको कूड़ेदान में फेंक दिया, जिसका उन्हें बड़ा अफसोस भी है कि इन डब्बों ने उनका बड़ा साथ दिया था। लेकिन देखिए, टेक्निकल लोग टेक्निकल चीजें कहां कहां से निकालते हैं। टेक्निकल कहते ही उस बंदे को है जो कुछ नया करके दिखाए। यहाँ पे टेक्निकल क्या जो है वो वे में लिया जाता है कि आपको बस टेक्निकल का काम आता है, लेकिन जो बाहर के लोग हैं उनके सेंसेस, मैं कहती हूँ उनके सेंसेस में सेंसर्स लगे हुए हैं जो कि अडॉप्ट करते हैं हर चीज को। अब सूरज के कितने रास्ते हैं इससे मुझे या आपको क्या लगे, लेकिन उनको लगता है कि हमें इस चीज पर रिसर्च करनी चाहिए, हमें दुनिया को बताना चाहिए कि लेटेस्ट क्या है, हालात और मामला जो है वो किस तरफ इशारा कर रहे हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है रचना, आपने बहुत बड़ा काम किया, और ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि सूरज की एक तस्वीर लेने के लिए 8 साल का अरसा लगा, और इसके 2953 रास्ते जो हैं वो इन 8 सालों में जो है वो कैनवस पे बनते चले गए। और आपका स्पेशल कैमरा जो आपने सॉफ्ट ड्रिंक कैन से बनाया, उसने जो है वो इनकी तस्वीर भी ली। ये बहुत जबरदस्त चीज है। ये तो थी जनाब आज की टुडे इंटरेस्टिंग स्टोरी जो मैंने आपके साथ शेयर की। कैसी लगी आपको? अच्छी लगी मुझे जरूर बताइएगा, लिखिएगा, और आप जो है वो कमेंट करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। हमारा इंटरेस्टिंग सेगमेंट भी आपको पसंद है, लेकिन अब आपका फेवरेट सेगमेंट शुरू होने वाला है, बूझे तो जाने, हेल्थ का सेगमेंट। जी हाँ बिल्कुल, हेल्थ का सेगमेंट जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो हम चलते हैं टुडे हेल्थ की तरफ। जनाब टुडे हेल्थ में आज मैं आपको बहुत ही अहम चीज बताने वाली हूँ। वैसे तो डेली बहुत अहम चीजें जो है वो आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन आज बहुत ही अहम बात बताने वाली हूँ। बहुत से लोग जो है वो सैलेड इस्तेमाल करते हैं, और सैलेड में मुख्तलिफ किस्म की चीजें जो है वो ऐड कर लेते हैं। अब उसमें टमाटर भी हैं, खीरे भी हैं, प्याज भी हैं, हर चीज जो है वो आपने मिक्सचर ऑफ जो है सलाद बना के जो है वो अपने लिए रख ली है। लेकिन मैं आज आपको जो इंडिकेशंस दे रही हूँ आप इसको फॉलो भी कीजिएगा और अपनी लाइफ में इसको ऐड भी कीजिएगा। टमाटर और खीरे को कभी भी एक साथ जो है वो नहीं खाते हैं। हम क्या करते हैं, टमाटर भी, खीरे भी, प्याज भी, सारा कुछ एक जो है वो मिक्सचर सलाद बना के जो है वो एक साथ ही खा रहे होते हैं। आप कभी गौर कीजिएगा कि आप जब टमाटर, खीरा या जो है वो प्याज एक साथ जो है वो खा रहे होते हैं तो कुछ दिल को अच्छा नहीं लग रहा होता, आपको कोई ज्यादा अच्छी फीलिंग नहीं आ रही होती। आपका दिल, या तो हार्ट पेशेंट जो है उनका दिल घबराना शुरू कर देता है, या किसी को जो है वो अच्छा फील नहीं होता है। बहुत कम लोग होते हैं जो इतने दिलदादा होते हैं कि दोनों तीनों चीजें जो खा जाते हैं उनको कोई टेस्ट नहीं आता। तो ये बहुत ही एक माहिरीन जो है उन्होंने सेहत के हवाले से ये रिसर्च की है, और उन्होंने कहा है कि खीरों टमाटरों को कभी भी मिलाकर नहीं खाना चाहिए। माहिरीन सेहत का कहना है कि खीरों टमाटरों को हजम होने में एक जैसा वक्त नहीं लगता,
लिहाजा कभी भी इन्हें मिलाकर ना खाएं। इनका कहना है कि जो खाना जल्द हजम हो जाए, दूसरा देर लगाए तो उस वक्त मैदे पे बोझ पड़ता है और साथ ही जिस्म में जो है वो पॉइजन होने के खतरात भी बढ़ जाते हैं। ऐसे खानों को मिलाकर खाने से पेट में गैस, सोजिश, दर्द का मसला पैदा हो जाता है। और ना सिर्फ टमाटर और खीरे को मिलाकर आप खाते हैं तो अक्सर मैंने आपको कहना है कि आपको अच्छा नहीं फील होता, कहीं जो है वो वॉमिट भी फील हो रही होती है, कहीं दिल घबरा भी रहा होता है, वो आपके स्टमक पे बोझ पड़ रहा होता है, आपका स्टमक जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता, जिसकी वजह से जो है वो ऐसे मसाइल पैदा होते हैं। तो बराए मेहरबानी आपने क्या करना है कि खीरे को और टमाटर को मिलाकर सलाद में नहीं खाना है और प्याज को भी नहीं। और इस मौसम में आपने सलाद इस्तेमाल नहीं करनी है क्योंकि इससे जो है वो वॉमिटिंग लगने का खतरा ज्यादा हो जाता है और खीरे तो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करने। तो ये जो फल हैं, फ्रूट्स हैं, ये आप इस्तेमाल करें। ये आज के मौसम की जो है वो खास तौर पे आपने सैलेड बनानी है तो उसमें खीरे और टमाटर का इस्तेमाल जो है वो अलग अलग करें, एक साथ आप ना करें क्योंकि इससे आपका स्टमक भी खराब हो सकता है, इससे आपको जो है वो डायरिया भी हो सकता है और भी मसाइल हो सकते हैं क्योंकि एक खीरा जो है वो देर से हजम होता है और टमाटर आप ये देख लें कि टमाटर का अगर आप जो है वो पैच देखें तो वो अक्सर औकात जो है वो हंडिया में भी नहीं गलता। आप अगर उसका छिलका उतार के जो है वो डालें तो वो गल जाता है, अदरवाइज जो है वो उसका छिलका जो है वो उसमें ऊपर ही ऊपर जो है वो सालन में नजर आ रहे होते हैं, वो भी नहीं खाना चाहिए, वो भी आपके स्टमक के लिए जो है वो बहुत खराब है। मुझे वो खाना बनाने वाले लोग बहुत बुरे लगते हैं जिनके टमाटर ऊपर ही ऊपर, प्याज ऊपर ही ऊपर और हरी मिर्ची ऊपर ही ऊपर जो है वो दिखाई दे रही होती हैं और बिल्कुल ऐसे लग रहा होता है कि जैसे कोई मिक्सचर ऑफ चीज बना के जो है वो रखती है। वो बिल्कुल आपके मैदे के लिए, आपके स्टमक के लिए जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ऐसा खाना जो है वो मत खाइए जिसको आप हजम ना कर सके और जो आपके मैदे पर जो है वो बोझ डाले। बहुत बेहतर हो कि इस मौसम में अगर आप जूसेस और फ्रूट्स का इस्तेमाल करें, ये मौसम बहुत बेस्ट है और ज्यादा जो है वो कॉफी या ड्राई फ्रूट्स भी इस्तेमाल ना करें, एक एतदाल के साथ चलें। ये तो हो गई जनाब आज की हेल्थ के हवाले से कुछ अहम खबर जो हमने आपके साथ जो है वो शेयर की और आपको जो है वो बताया। अब स्पोर्ट्स के हवाले से भी जरा बात कर लेते हैं और स्पोर्ट्स के हवाले से जनाब मैं आपको बताती चलूं कि पाकिस्तानी शाहीन्स जो है इनके खिलाफ 4 रोजा मैच के लिए न्यूजीलैंड ए की टीम का ऐलान कर दिया गया है। पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाफ 4 रोजा मैच के लिए न्यूजीलैंड ए की टीम का ऐलान हो चुका है। 4 रोजा मैच के लिए न्यूजीलैंड जो ए टीम है वो डोमेस्टिक क्रिकेट सीजन के परफॉर्मर्स को शामिल किया गया उसमें, और इसमें जो डोमेस्टिक में शामिल किया गया न्यूजीलैंड ए टीम की क़ियादत माइकल कर रहे हैं और जबकि मैट हेनरी को भी जो है वो टीम में शामिल कर लिया गया है। ये न्यूजीलैंड की तरफ से जो है वो मैं आपको बता रही हूँ। दूसरी जानिब पाकिस्तानी शाहीन्स में पाकिस्तानी टेस्ट टीम के क्रिकेटर खिलाड़ी यानी कि शामिल हैं और ख्याल रहे कि पाकिस्तानी शाहीन्स का मुकाबला न्यूजीलैंड 4 रोजा मैच कल से वाइंगरे में शुरू होगा, जबकि न्यूजीलैंड में पाकिस्तान की T20 स्क्वाड ऑकलैंड में ट्रेनिंग का आगाज हो चुका है, वहां ट्रेनिंग हो रही है और कल से इसका जो है भरपूर तरीके से जो है वो आगाज हो जाएगा। ऑलराउंडर जो अमाद वसीम है उनका कहना है कि कोविड में पहली सीरीज हम खेल रहे हैं जिसमें तमाशाइयों की मौजूदगी में लुत्फ अंदोज होंगे। ऑकलैंड के ईडन पार्क में कौमी क्रिकेटर्स जो है वो भरपूर ट्रेनिंग सेशन जो है उन्होंने मुकम्मल किया है और ऑकलैंड पहुंचने के बाद पाकिस्तान T20 स्क्वाड का ये पहला ट्रेनिंग सेशन था। T20 स्क्वाड के जो खिलाड़ी हैं उनके नेट पे बाउलिंग और बैटिंग की प्रैक्टिस भी उन्होंने की है। फिजिकल ट्रेनिंग के साथ साथ खिलाड़ियों ने फील्डिंग और ड्रिल्स की भी प्रैक्टिस कर रखी है। कैप्टन शादाब खान ने जो है वो नेट प्रैक्टिस में हिस्सा भी लिया है। और अब बात तो ये है कि काफी हमारे खिलाड़ी जो है वो फॉर्म में नजर आ रहे हैं। कुछ पिछले दिनों काफी जो है वो मेंटली डिप्रेस रहे, लेकिन अब जो है वो अपनी पूरी परफॉर्मेंस के साथ जो है वो मैदान में उतर रहे हैं और ये बहुत बेस्ट बात है। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तानी टीम को न्यूजीलैंड से अब जीत कर ही आना चाहिए। ये T20 सीरीज जो शुरू हुई है कोविड के इन हालात में, ये शायकीन क्रिकेट के लिए एक बहुत बड़ा, मैं कहती हूँ कि मजे का एक सेशन स्टार्ट हो गया है जिसमें आपके पास जो है वो कुछ देखने को, स्क्रीन को थोड़ा डिफरेंट देखने का जो है वो मौका मिलेगा। अब सारा दिन जो है वो लोग टीवी के आगे जो है वो मैचेस ही देखेंगे बैठ के। तो आप भी जो है वो दुआ कीजिए और हम भी दुआ करते हैं कि ये मैच जो है वो हमारे लिए यानी पाकिस्तान के लिए जो है बेस्ट ऑफ द बेस्ट साबित हो और हमारे खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस दें और पाकिस्तान का नाम रोशन करके ही वहां से लौटें, क्योंकि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी बहुत कमाल के खिलाड़ी हैं। वो ऐसे जो है वो अपने मैदान से इतनी जल्दी जीत कर आने नहीं देंगे, इसलिए बड़ा हौसला, हिम्मत और अपने हौसले जवान चाहिए और साथ प्रैक्टिस चाहिए, जो कि प्रैक्टिस का टाइम बहुत ज्यादा तो नहीं मिला पाकिस्तानी टीम को, लेकिन जितना मिला है उसमें जो है वो अच्छी कारकर्दगी हम उम्मीद रखते हैं और कैप्टन शादाब से भी कि वो अच्छी कारकर्दगी जो है वो टीम को दिखाने को हमें और देखने को जो है वो मिलेगी। इसी के साथ ब्रेक ले लें, चाय ठंडी हो रही है मेरी,
میں ذرا اپنی چائے جو ہے وہ فنش کر لوں. آپ کو پتا ہے کہ یہ والی جو بریک ہوتی ہے اس میں میری چائے فنے. ابھی ہم نے جو ہے وہ انٹرنیشنل نیوز کے حوالے سے بھی آپ کو بڑی اہم خبر دینی ہے, ساتھ ہی مووی کے حوالے سے بھی بات کرنے والے ہیں, اور ایک بہت ہی عظیم الشان مسجد کی آج میں آپ کو سیر بھی کروانے والی ہوں, یعنی ٹور کے سیگمنٹ میں. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ٹوڈے انٹرنیشنل نیوز کی طرف. انٹرنیشنل نیوز کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی اہم خاص خبر یہ ہے, کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فرنٹ لائن جو سولجرز ہیں امریکہ میں ان کو ویکسین کی مطلب پرووائڈ کر دی گئی ہے, ان تک جو ہے وہ رسائی ممکن ہو سکی ہے. لیکن آج ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ خبر ہمارے پاس جو پہنچی ہے, امریکہ میں کرونا ویکسین کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے. 3,10,000 افراد کے امداد کے بعد امریکہ کی تمام ریاستوں میں کرونا ویکسینیشن کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے. اور کچھ ہمیں جو ہے وہ اداروں اور دوسرے معاملات اور رپورٹ کے مطابق جو وہ پتہ چلتا ہے کہ ڈرگ اتھارٹی FDA کی جانب سے فائزر کی کرونا ویکسین کے ہنگامی استعمال کی منظوری دیے جانے کے بعد امریکہ میں وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے ویکسینیشن کا عمل شروع ہو چکا ہے. نیو یارک میں انتہائی نگہداشت کی خاتون نرس جو ہے پہلی امریکی شخصیت ہے جنہیں فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن کی اجازت کے بعد کرونا ویکسین لگا دی گئی ہے. ویکسینیشن کا عمل ہونے کے بعد امریکی حکام نے تمام ریاستوں میں کرونا ویکسین کی فراہمی بھی شروع کر دی ہے اور دیگر افراد کو بھی ویکسین لگائی جا رہی ہے. امریکہ میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 2,975 افراد کرونا وائرس کے باعث جان سے جا چکے ہیں, جس کے بعد امریکہ میں کرونا سے مرنے والوں کی تعداد جو ہے 3,10,000 تک پہنچ چکی ہے. واضح رہی کہ امریکہ میں مہلک ترین وبا کرونا وائرس جس تیزی سے پھیلا, دنیا بھر میں اس کی کوئی آپ کہہ لیں کہ مثال نہیں ملتی ہے, اور متاثر ہونے والوں کی تعداد 1,70,00,000 سے تجاوز کر چکی ہے. یہ بہت بڑی تعداد ہوتی ہے, لیکن اب امریکہ کا ایک بہت اہم قدم سامنے آیا ہے کہ ویکسینیشن کے حوالے سے جو ہے وہ اس کو کرنے کا کام شروع کر دیا گیا ہے, اس کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے. تمام ریاستوں میں کرونا ویکسینیشن جو فراہم کی جا رہی ہے, اور پہلی خاتون جو کہ کرونا سے افیکٹ ہیں ان کو یہ ویکسین جو ہے وہ لگ بھی چکی ہے. تو اس کے مثبت نتائج جو ہے وہ آنے ابھی باقی ہیں, لیکن جن پر بھی یہ ٹرائلز جو ہے وہ پہلے کیے گئے ہیں وہاں سے انہیں بڑے مثبت نتائج جو ہے وہ حاصل ہوئے ہیں. تو ہوپ فار دی بیسٹ کہ یہ ویکسینیشن جو ہے وہ بہت جلد تمام ممالک تک پہنچا دی جائے گی. خبریں یہ بھی ہیں کہ سعودی عرب اور دوسرے مسلم ممالک نے بھی کرونا ویکسین کو منگوانے کی تیاریاں کمپلیٹ کر لی ہیں, جن میں پاکستان کا نام بھی سر فہرست ہے, جن کی امریکی کمپنی اور چائنا کی کمپنی کے ساتھ جو ہے وہ کولیبریشنز جو ہیں وہ چل رہی ہیں. بہت جلد آنے والے سال میں جو ہے وہ یہ ہمیں بہت خوشخبری ملنے والی ہے کہ کرونا ویکسینیشن جو ہے وہ یہاں اویلیبل ہوگی. تو ہمارے لیے یہ بہت زبردست اور ایک اہم چیز ہے. اسی کے ساتھ یہ تو تھی کچھ انٹرنیشنل نیوز کہ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, ویکسینیشن کے حوالے سے جو ہے دنیا بھر میں کیا معاملات ہو رہے ہیں. لیکن ابھی ہم ویدر کی بات کریں گے. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ٹوڈے ویدر کی طرف. وادی سوات کے حوالے سے اگر بات کر لیں, ویدر کے حوالے سے پاکستان کی بات کر لیں, تو پاکستان میں اگر ہم اپنے بالائی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برف باری دیکھیں تو شروع ہو چکی ہے. جی ہاں, بہت ہی خوبصورت ایک امپیکٹ ہے. جب میں کل مجھے ایک میرے ساتھی اینکر جو ہے وہ دکھا رہے تھے کہ مری میں کتنی خوبصورت برف باری ہو رہی ہے, تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں وہاں پر جا کر اس کو فیل کروں, کیونکہ میں کبھی نہیں گئی ایسے برف باری میں, مجھے کبھی جانے کا موقع نہیں ملا اس طرح برف باری میں. ویسے تو میں بہت ساری جگہ پہ گئی ہوں, ناردرن ایریاز کی میں نے سیر کی ہے, پورا پاکستان میں نے دیکھا الحمدللہ, اور پاکستان سے باہر بھی بہت ساری کنٹریز دیکھی ہیں. لیکن ایسے برف باری کے دور میں اور اس ٹائم میں, کیونکہ مجھے سردی بڑی لگتی ہے, تو اس وجہ سے میں جو ہے وہ ڈرتی تھی کہ شاید میں جو ہے وہ سنو فالنگ میں نہیں جا سکتی. بٹ اتنا خوبصورت ہے, دیکھنے والے وہاں لوگ اتنا انجوائے کر رہے ہیں کہ دل کر رہا تھا کہ میں ہو کر آؤں, اور وہاں پر بلکہ مارننگ شو بھی جو ہے وہ وہاں سے ریکارڈ کر کے ہم لے کر آئیں. تو چلیں لیٹس پلان, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, ابھی تو نہیں. بہرحال جی, وادی سوات کے بلائی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برف باری شروع ہو چکی ہے, اور وادی کلام, مہڈوڈن, گبرال, اشواد, مٹلاتان, بڑے مشکل الفاظ ہیں بھائی. موسم سرما کی پہلی برف باری نے دلکش وادیوں کے حسن کو 4 چاند لگا دیے ہیں, اور وادی کلام میں برف باری کے خوبصورت مناظر سے مرجھائے ہوئے چہرے بھی خوشی سے کھل اٹھے ہیں, جبکہ یکپختہ ہواؤں نے سردی کی شدت میں بھی اضافہ کر دیا ہے. بڑی مشکل اردو بولنی پڑتی ہے, قسم سے بہت بڑی جنگ ہے جو لڑنی پڑتی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہمارے اتنے مشکل جو ہے وہ علاقے ہیں, سوات, کلام, ٹنڈیانی, وہاں کی گلیوں کے اتنے مشکل نام ہیں, لیکن وہاں پر اتنی مزے کی سردی پڑ رہی ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے, اور وہاں پہ برف سے چاروں طرف سے ہر چیز جو ہے وہ ڈھکی ہوئی ہے. لیکن لوگ جو ہے وہ جو سیاح ہیں وہ انجوائے کرنے کے لیے اس طرف رخ کیا ہوا ہے, جا رہے ہیں, لطف اندوز ہو رہے ہیں. ملک بھر سے سیاحوں نے سیاحتی علاقوں کلام, اوشو, مٹلاتان اور
अतरोड़ गबराल का रुख कर लिया है। मौसम की शिद्दत से बचाव के लिए जहां लोग गर्म मलबूसात का इस्तेमाल कर रहे हैं, वहीं पर वहां की स्पेशल जो है वो गर्म कहवा बहुत मशहूर है। और अगर आप नॉर्दर्न एरिया में जाएं तो वहां पर आपको कहवा ही ज्यादा मिलेगा। वहां पे आपको ये कॉफी टी जैसी कोई चीज इतनी आसानी से नहीं मिलेगी, आपको कहवा मिलेगा जो आपको वार्म रखेगा। और ऐसा कहवा होता है कि उसका टेस्ट भी बहुत मजे का होता है, साथ वो गुड़ मिला के वो कहवा देते हैं। वेरी टेस्टी, मेरे मुंह में टेस्ट आ गया। तो आप यकीन करें, जब मैं कलाम और कागान गई थी तो वहां जाके वो कहवा वहां का बहुत बहुत मशहूर है। और जब भी कोई जाए तो वो वहां जरूर जो है वो आप इसको एंजॉय करेंगे। बड़ा मजे का जो है वो एक आपका सेटअप जो है वो बन जाएगा वहां पर। तो वेदर के हवाले से पूरे मुल्क में इस वक्त सर्दी की लहर है, सर्दी की शिद्दत है, और सर्दी से जो है वो अवाम ठिठर रही है और अवाम को जो है वो बहुत सर्दी लग रही है, सबको बहुत सर्दी लग रही है। लेकिन अपना बहुत ख्याल भी रखना है। और साथ ही जो लोग जो है वो सयाहती मुकाम पे जा रहे हैं, अपने साथ स्पेशली बहुत अच्छे गर्म कपड़े साथ लेके जाएं, अपने आप को पैक करके जाएं, इंजॉय भी करें लेकिन अपना ध्यान भी करें। और साथ ही मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो लाजमी रखें। जब मैं मरी की वीडियो देख रही थी और वहां पे स्नो फॉलिंग हो रही थी तो लोगों ने बिल्कुल भी जो है वो ध्यान नहीं रखा हुआ, सोशल डिस्टेंसिंग बिल्कुल नहीं है, अपनी इंजॉयमेंट में वो बिल्कुल भूल गए, ना मास्क लगाया हुआ है। तो ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप ऑलरेडी देखें कि कोरोना की वैक्सीन जो है वो होंगी, तो फिर हमारे कुछ अहम टॉपिक और एक नए अंदाज से आपसे मुलाकात होगी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें नात ख्वां भी हमारे साथ शामिल होंगे, इस्लामिक स्कॉलर भी शामिल होंगे, और एक माशरती लिहाज से एक औरत को निकाह करने का हुक्म किस तरह दिया गया है, और निकाह में जो है वो क्या इसके कवायद और जवाबित है, और क्या चीजों का जो है वो खवातीन को ध्यान रखना चाहिए निकाह करते हुए। ये तमाम बातें आज हम करेंगे माशरती लिहाज से। हमारे साथ जो है वो कोशिश तो हमारी ये है कि हमारी बहुत अच्छी जो वुमेन प्रोटेक्शन की जो चेयरपर्सन है फातिमा चंदर साहिबा, वो भी रास्ते में है, हमें जो वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग टुडे विद डॉक्टर नबीहा अली खान। जैसे कि मैंने आपको बताया था ब्रेक पे जाने से पहले कि ब्रेक के बाद आपसे एक नए अंदाज से मुलाकात होगी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। जुम्मतुल मुबारक के खास दिन के हवाले से आज का हमारा स्पेशल, ये हमारा आखिरी जो एक घंटा होता है वो हम लाजमी स्पेंड करते हैं एक छोटी सी नेकी, जिसे अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा ले। इस चैनल के तवज्जुह से भी और इस प्रोग्राम के तवज्जुह से भी कोशिश तो यही होती है। और इसमें हमारे साथ शामिल होते हैं जो रेगुलर हमारा मॉर्निंग शो देखते हैं, उनको पता है कि नात ख्वां भी हमें ज्वाइन करते हैं और साथ ही जो है इस्लामिक स्कॉलर भी हमें ज्वाइन करते हैं। लेकिन अभी सबसे पहले हम जो है वो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो है वो बढ़ेंगे। और आज का हमारा टॉपिक भी बहुत खास है उन खवातीन के लिए, उन यंगस्टर्स के लिए, उन लड़कियों के लिए जिनको ये अंदाजा नहीं होता कि निकाह क्या है और निकाह की खास तौर पे असूल और जवाबित क्या हैं, निकाह में कौन सी ऐसी चीजों का ध्यान रखना चाहिए, हक महर के हवाले से जो है वो क्या अल्लाह ताला का हुक्म है, साथ ही जो है वो एक औरत के हकूक क्या है, औरत किस तरह अपना हक जो है वो उस शख्स से ले सकती है जो शख्स उसकी जिंदगी में उसका शौहर बनकर जो है वो आ रहा है। हम तमाम खवातीन सब ही इसमें शामिल हैं कि हमें शायद निकाह के मामलात और हालात उस तरह से नहीं पता जिस तरह से हमें पता होने चाहिए। यह हमारी जिंदगी का एक, बस हमें ये पता है कि हमने साइन करने हैं। अब उस साइन करने के पीछे कितनी सारी चीजें हैं, आपके कितने हक हैं, कितने हकूक हैं, जिससे आपको जो है वो काफी दफा महरूम कर दिया जाता है। तो एक लड़की को कम से कम ये पता होना चाहिए, उसको इतना डिटर्मिनेंट और इतना बहादुर होना चाहिए कि उसे पता हो कि जिस निकाहनामे पे उससे साइन लिए जा रहे हैं उस निकाहनामे के कवायद और जवाबित क्या हैं, आपके लिए प्लस क्या है और आपके माइनस में क्या जा रहा है। हमारी लड़कियों को, बच्चियों को ये पता नहीं होता, जिसकी वजह से मामलात और हालात खराब होते हैं। और फिर जो है वो जब नौबत तलाक तक आती है तो एक औरत जो अपना सब कुछ एक शख्स पर, उसके घर वालों पर लुटा चुकी होती है, उसको एक नौकरानी सी की जो है वो कैफियत बनाकर जो है वो उस घर में पेंट कर दिया जाता है और फिर उसे तलाक का एक फर्रा हाथ में पकड़ा के उसके घर भेज दिया जाता है। सारी जिंदगी खिदमत और मदद करने वाली वो खातून जिसे कुछ हासिल नहीं होता, क्योंकि उसे पता ही नहीं होता कि जिस निकाहनामे पे वो साइन कर रही है वो उसकी कितनी बड़ी पावर है। अगर वो चाहे तो वो उस शख्स को उस निकाहनामे के थ्रू जो है वो अपने साथ इस तरह अटैच कर सकती है कि कभी कोई शौहर जो है वो अपनी बीवी को तलाक देने का सोचे भी ना, चाहे सर्कमस्टांसेस या हालात कैसे भी हो। लेकिन इस्लाम
اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ اگر دو لوگ آپس میں صحیح طریقے سے نہیں چل سکتے یا ان کے درمیان میں جو ہے وہ ہم آہنگی نہیں ہے، مینٹلی طور پر وہ نہیں ایک دوسرے کے لیے جو ہے سوٹیبل اور ان کے معاملات نہیں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے صحیح چل رہے، تو وہ علیحدگی اختیار کر سکتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلے تو سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ نکاح ہے کیا؟ نکاح جیسا ایک بڑا رشتہ کیا ہے؟ اس پر بات کریں گے، اس کو ہم پوری پراپر تفصیل سے آپ کے ساتھ جو ہے پینٹ کریں گے، لیکن ابھی نہیں، ہم جو ہے وہ پہلے ہمارے نعت خواہ نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے، صاحبزادہ احمد حسن صاحب ہمارے ساتھ آن کال جو ہے وہ موجود ہیں، ان سے ہم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نذرانہ عقیدت کے حوالے سے جو ہے وہ ریکویسٹ کریں گے، اور اس کے بعد یہ ایک سیشن جو نعت کا چلے گا، اس کے بعد ہم اگلا سیشن جو ہے وہ اپنے ٹاپک پہ جائیں گے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا۔ جی شکریہ آپ کا۔ جی گزارش کروں گی کہ نعت رسول مقبول جی بالکل، میں ضرور نعت رسول مقبول سناؤں گا، لیکن آپ سے ایک چھوٹی سی اجازت بھی مانگوں گا اگر آپ بہتر سمجھیں۔ جی جی بتائیے۔ آپ طلاق کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور میں سن رہا تھا، جی اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ کو زندگی دے، اور جی آپ اسی طرح جو ہے لوگوں کے علم میں اضافہ کرتے رہیں، بہت اور شکریہ۔ بہت ساری چیزیں ہم آپ سے سیکھتے رہیں، اور اس میں تھوڑا سا اضافہ اگر مجھے اجازت دیں میں بھی کروں گا۔ جی جی بتائیے۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ طلاق جو ہے وہ یاد رکھیے کہ یہ اللہ کریم کی ناپسندیدہ چیز ہے۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے، بالکل یہ ایسا ہم نے پہلی بات یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے وہ بالکل۔ طلاق ہے، بالکل یہاں تک کہ لفظ طلاق کے ساتھ اللہ کریم کا عرش جو ہے وہ ہل جاتا ہے۔ ایسا ہی ہے، ایسا ہی یہ ہے، اتنا ناپسندیدہ لفظ ہے، اتنا ناپسندیدہ لفظ ہے کہ اللہ کریم کو یہ لفظ پسند ہی نہیں ہے، ایسا اور ہی یہ خالق کی کائنات یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ کسی کا یہ معاملہ ہو۔ بالکل بالکل دوسری آپ چیز، صحیح کہہ رہے ہیں، اور ایک رشتہ جو نکاح کے طور پہ جوڑا جاتا ہے وہ محبت سے رشتہ جو جڑتا ہے، اور یہ فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں، عرش پر ہوتے ہیں، تو اس کو زمین پر توڑنے والوں کے پاس اختیار ہوتا بھی ہے، لیکن جب یہ ٹوٹتا ہے تو سب سے زیادہ جو ہے وہ عرش تک جو ہے وہ ہلتا ہے، اور اس کیفیت کو جو ہے وہ صرف وہی شخص سمجھ سکتا ہے جس کے ساتھ یہ معاملات ہوئے ہوں یا گزرے ہوں۔ تو میں چاہوں گی کہ آپ جو ہے وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے اس اسپیل کا جو ہے وہ آغاز کریں۔ جی بسم اللہ۔ جی حال دل کی تو آپ کے ہوتے ہوئے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حال دل کی تو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، سبحان اللہ۔ آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ آپ کے ہوتے ہوئے یوں کسی کے در سے جایا، آپ کے ہوتے ہوئے سبحان میں اللہ۔ سبحان اللہ۔ اور شاید محبت
سبحان اللہ. اپنا مرنا بس اسی چوکٹ پہ ہے. واہ واہ. سبحان اللہ. ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بے شک ہم کسے جا کر اپنا درد سنائیں، دکھ سنائیں، اور کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے ہم، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم ان کی امت ہیں، ان نبی کی امت ہے کہ جو ہمیشہ سے رحمت للعالمین کے نام سے جانے گئے. اور اللہ نے کہہ دیا کہ میں نے یہ کائنات جو ہے وہ اپنے نبی کی محبت میں بنائی ہے. تو جو محبت میں چیز بنی ہے اس میں جو انسان بنا ہے وہ بھی بڑی محبت سے بنا ہے، اور انسان کو بنایا بھی محبت کے لیے گیا ہے. تو یہ محبت جو ہمارے رسول کے ساتھ ہے، اس میں واقعی جو ہے وہ یہ بنتا ہے. اور یہ جو بھی شاعر ہیں جنہوں نے یہ لکھا ہے، جو یہ کلام ہے، بہت خوبصورت، دل کو جو ہے وہ لگتا ہوا کلام لکھا ہے. بہت اچھی آپ کی آواز حسن، آپ نے بہت اچھا جو ہے وہ پڑھا ماشاءاللہ. یہ بڑی کیفیت ہوتی ہے اس رنگ کو جو ہے وہ انسان بس کسی اور رنگ میں ہی جو سمجھ سکتا ہے، جس پر یہ رنگ طاری ہو وہی ان سب چیزوں کو سمجھتا ہے. تو حسن میں آپ سے ایک اور ریکویسٹ کروں گی کہ ایک اور جو ہے وہ کلام جو ہے آپ پڑھتے ہیں جو آپ کے دل کو چھوتا ہے، آپ کے دل کے نزدیک ہے، وہ بھی ہمیں ضرور سنائیے. جی میں ضرور سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن کرم آج بالائے بام گیا ہے، کرم آج بالائے کرم آج بالائے. سبحان اللہ. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو شاید بہت خوبصورت سے لکھتا ہے. میں کہتا ہوں بہت بڑا
देखो सुभान वो अल्लाह, देखो सुभान अल्लाह, गुलाम आ गया जुबान पे मोहम्मद का सुभान नाम अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जुबान पे मोहम्मद दरूदों की बारिश है मकान में सुभान दरूदों अल्लाह, की बारिश है मकान में ए आजम या इमाम आ गया है कि आजम दिया का इमाम आ गया है। कि आजम दिया का इमाम आ गया है शर्मनाक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत कलाम। और आपने पूरी मोहब्बत के साथ जो है वो ये कलाम पढ़ा है हसन, बहुत शुक्रिया शुक्रिया आपका। आपकी मेरा दिल कर रहा है कि मैं एक और कलाम आपसे सुन लूं। इतनी खूबसूरत आपकी माशाल्लाह आवाज है और बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जब एक महफिल जो है वो शुरू हो जाती है तो उसका जो है वो रुख फिर आगे से आगे ही जो चलना चाहिए, उसको फिर रुकना नहीं चाहिए। कुछ एक जो है वो अगर आप अशार अपनी एक और पसंदीदा नात के जो है वो 2 से 3 अशार जो है हमें और सुना दें तो फिर मैं आपसे इजाजत चाहूंगी। जी बिस्मिल्लाह। हुजूर मेरी तो सारी वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत नात। बहार आपसे है। सुभान अल्लाह, हुजूर मेरी तो सारी बेशक बेशक, बहार मैं बेकरार था, मैं बेकरार था, वाह, मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे आपसे है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। वाह। बहार आपसे है। सुभान अल्लाह, मेरी तो हस्ती सुभान अल्लाह, क्या है मेरे गरीब बेशक बेशक, मेरी तो हस्ती क्या है मेरे गरीब नवाज या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी तो हस्ती क्या है मेरे
غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار میں بے قرار میں بے قرار کا میرا قرار آپ سے ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے یا رسول اللہ تیرے کرم نے نوازا خیال سے پہلے بشریت دنیا آقا سوال سے پہلے بے قرار تھا میرا قرار. بہت خوبصورت نعت پڑھی آپ نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جیتے رہیے. سبحان اللہ. صاحبزادہ احمد حسن صاحب بہت شکریہ آپ کا. جیتے رہیے خوش رہیے اور اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کی توفیق عطا فرماتے رہیں اور آپ یہ خوبصورت نام جو ہے وہ اسی طرح اپنے لبوں پر سجائے رکھیں. بہت شکریہ آپ کا. اور جب نعت کا ایک سلسلہ چل رہا ہوتا ہے تو پھر کیفیت اس طرح کی ہوتی ہے کہ دل نہیں کر رہا ہوتا کہ آگے جو ہے وہ یہ سلسلہ جو ہے وہ رکے. ایک محفل ایک چھوٹی سی محفل کا انعقاد کرتے ہیں جمعے والے دن اس مارننگ شو میں اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ ہماری یہ چھوٹی سی نیکی قبول ہو جائے. ڈیلی ایک نئے انداز سے آپ سے ملاقات ہوتی ہے لیکن جمعے والے دن آپ سے ڈاکٹر نبیہہ کی اصل ملاقات ہوتی ہے. یہ وہ اصل روپ ہے میرا جو میرے دل کی کیفیات ہیں کہ جب میں آپ سے ملاقات کرتی ہوں تو مجھے وہ چیز جو ہے وہ نظر آتی ہے. یہ سب دنیاوی چیزیں ہیں جو ساتھ ساتھ چلتی ہیں. یہ ہماری کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, کچھ ہمیں جو ہے وہ پریزنٹیشنز دینی ہوتی ہیں, کچھ ہمیں اپنے آپ کو سجا بنا سنوار کر رکھنا ہوتا ہے. لیکن سادگی وہ اصل چہرہ ہے. محبت, عشق رسول وہ عمل ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ ایک مسلمان ہیں. میں مومن ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتی, میں خاکسار ہوں, گناہگار ہوں, میں صرف اللہ کی رحمت کی طلبگار ہوں. لیکن ایک چھوٹی سی نیکی جو اس پلیٹ فارم سے ہم کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری پوری ٹیم کو, اس ٹی وی ٹوڈے چینل کو اور ہمارے پروگرام کو جو ہے وہ دن دگنی رات چوگنی ترقی دے اور دشمنوں کی بری نظر سے محفوظ فرمائے, آمین. اسی کے ساتھ بریک لوں گی. بریک کے فوری بعد جب واپس آؤں گی تو پھر ہم نے اپنے بہت اہم ٹاپک کو ڈسکس کرنا ہے. ویلکم بیک ناظرین, واپس آ چکے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ ٹوڈے. آپ کے ساتھ آپ کی میزبان ڈاکٹر نبیہہ علی خان. آج ایک نئے انداز سے آپ سے ملاقات ہو رہی ہے اور جمعے والے دن ایک نئے انداز سے ہی ملاقات ہوتی ہے اور یہ ملاقات اسی طرح رہے گی جب تک جو ہے وہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان جو ہے وہ رہے گی, کیونکہ جمعے کو ہم ایک چھوٹی سی محفل کا انعقاد کرتے ہیں. چھوٹی سی کہوں گی, ظاہر اس میں ہمارے ساتھ نعت خواں بھی موجود ہوتے ہیں. ابھی پروگرام کے پہلے حصے میں آپ نے جو ہے وہ صاحبزادہ احمد حسن کی آواز میں بہت ہی خوبصورت نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سنی اور ہم نے نذرانہ عقیدت بھی پیش کیا. اب ایک بہت اہم اور خاص ٹاپک کی طرف جو ہے وہ میں اشارہ کر رہی ہوں. بات یہ کہ مجھے, آپ کو, ہم سب کو, ہم جتنی بھی خواتین ہیں, جتنی بھی لڑکیاں ہیں, ان کو اویئر ہونا چاہیے
کہ ایک رشتہ جس میں وہ بندھنے جاتی ہیں یا جا رہی ہیں، یا ایک ایسا رشتہ جس کی بنیاد ہی جو ہے وہ دنیا کا آغاز تھا، اماں حوا اور آدم کا رشتہ، کہ وہ رشتہ جو ہے وہ طے ہوا اور پھر دنیا جو ہے وہ ایک وجود میں آئی، اور پھر یہاں میاں بیوی کا رشتہ جو ہے وہ بنا۔ میاں بیوی کا رشتہ اگر آپ دیکھیں تو دنیا کے تمام رشتوں میں ماں کے بعد سب سے اہم رشتہ ہے، جس رشتے نے ہی ماں بنایا، ماں کا تقدس جو ہے وہ قائم ہوا۔ ایک ایسا رشتہ کہ جس رشتے میں لوگ بند تو جاتے ہیں لیکن نکاح کے تقدس اور احترام کو بھول جاتے ہیں۔ خواتین سے شادی کرنا تو بہت آسان ہے، کوئی بھی آپ کو شخصیت پسند آئی اور آپ اس سے جو ہے وہ نکاح کا اظہار کر دیا، لیکن ہماری لڑکیوں کو، ینگسٹرز کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ نکاح کے اصول اور ضوابط کیا ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ فرض ہے کہ غلط کاموں سے بچانا، اپنے آپ کو سیف رکھنا، بہتر ہے کہ نکاح کر لیں، جو اللہ کی ایک راستے پر چلنے کے لیے بہترین چیز ہے۔ پھر واجب نکاح کرنے کا جو تقاضا ہے، نکاح نہ کرنے کی صورت میں گناہ پڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے وہ یہ واجب ہو گیا، اور بیوی پہ ظلم و ستم نہ کرنے والا ہو تو یہ بہترین چیز ہو گئی۔ سنت موقدہ، عام حالات میں یعنی مالی اور جسمانی حالت میں اگر آپ اپنی بیوی کو اچھا سب کچھ پہنا اڑا سکتے ہیں، آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں، تو آپ نکاح کر سکتے ہیں۔ اگر یہ خوف ہے کہ بیوی پہ ہاتھ اٹھا کے اسے تشدد کا نشانہ بنایا جائے تو یہاں نکاح کرنے کا حکم نہیں دیا جا رہا۔ پھر بتایا یہ گیا ہے کہ عورت پہ ظلم، اگر آپ نکاح کے بعد اس پہ ظلم، تشدد مطلب برداشت کی کیفیت میں آ جاتی ہے تو اس کو نکاح کنسیڈر نہیں کیا جاتا۔ یہ آپ کی ایک خواہش تھی جو آپ نے اس وقت پوری کی، اور اس کے بعد اس عورت کی زندگی آپ نے جو ہے وہ عذاب بنا دی۔ جہیز کا مطالبہ کرنا نکاح کے زمرے میں نہیں آتا۔ نکاح جب آپ کر رہے ہیں تو آپ کسی بھی لڑکی سے جہیز کا مطالبہ نہیں کر سکتے، اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ اور اب تو میں اس دور حکومت کو بھی جو ہے وہ اپریشیٹ کرتی ہوں کہ ہمارے بہت زیادہ چیخنے کے بعد میرے جو ہے وہ ایوانوں تک جانے، اور میں فاطمہ چدر کا بڑا شکریہ ادا کرتی ہوں جو ویمن پروٹیکشن کی چیئر پرسن ہے، کہ انہوں نے میرے ساتھ مل کر اس پر آواز اٹھائی، اور ہم نے جو ہے بھی پاس کروایا کہ جہیز جو ہے یہ جو ایک لعنت اس کو ہم کہتے ہیں، یہ بند ہونا چاہیے قصہ۔ کوئی کسی سے ڈیمانڈ نہیں کر سکتا کہ آپ اتنا جہیز دیں گے تو ہم آپ کی بیٹی کو جو ہے وہ لے کے جائیں گے۔ نہ جانے کتنی بچیاں، کتنی لڑکیاں جو ہے وہ گھروں میں اسی آس پہ بیٹھی رہتی ہیں کہ ہمیں کوئی جو ہے وہ لے جائے گا، ہمارے ساتھ جو ہے وہ کوئی ہمارا شوہر ہوگا۔ یہی خواب ان کے جو آنکھوں میں رہ جاتے ہیں، لیکن ان کے والدین کے پاس پیسے نہیں ہوتے جہیز دینے کے لیے۔ حق مہر عورت کا حق ہے۔ حق مہر جو ہے وہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک اسی وقت ادا کر دیا جاتا ہے، ایک لکھا جاتا ہے۔ حق مہر میں آپ کچھ بھی جو بھی استطاعت کے مطابق جو اسلامی اصول ہیں اس کے مطابق بھی لکھوا سکتے ہیں، اور ڈیپینڈز آن ڈیمانڈز بھی کہ جو ہے وہ خاتون سیکیور ہو جائے۔ حق مہر کا مطلب یہ ہے کہ خاتون کی سیکیورٹی ہے۔ یہ مرد حضرات کیا کہتے ہیں کہ حق مہر کے بارے میں جو ہے وہ بڑی لڑائیاں پڑتی ہیں کہ جب آپ جو ہے وہ حق مہر لکھوانے کے اس میں آتے ہیں تو ہم تو گھر نہیں لکھیں گے، ہم تو جو ہے وہ سونا نہیں لکھیں گے، ہم تو یہ نہیں لکھیں گے، جو اسلامی حق مہر ہے 2000 5000 وہ ہم دے کے جو ہے وہ ایک عورت کو جو ہے وہ ساری زندگی کے لیے خرید لیں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ عورت آپ کے لیے اگر آپ کا لباس ہے تو آپ اس کے لیے پروٹیکشن ہے، آپ اس کے لیے وہ شیلٹر ہے جو آپ نے اسے دینا ہے۔ ایک عورت کو نکاح کر کے بڑی عزت سے گھر لے جایا جاتا ہے، اس کے بعد اس کی تذلیل ہوتی ہے، اس کے بعد اس کو طلاق ہوتی ہے، اور اس کے بعد وہ گھر آ کر بیٹھ جاتی ہے۔ اب اس عورت کو کیا ملا؟ اس نے اپنا آپ بھی گنوا دیا، اس نے اپنے آپ کو جو ہے وہ گھر والوں کے لیے پیش بھی کر دیا، ان کی خدمتیں بھی کی، سب کچھ کیا، اور اینڈ ٹو اینڈ شوہر کی لان تان اور سسرال والوں کے تانے ملے کہ یہ تو عورت ہی ٹھیک نہیں ہے، اور پھر اس کو طلاق جیسا جو ہے وہ ایک پیپر فرہ پکڑا کے آپ نے گھر بھیج دیا۔ میں یہ کہتی ہوں کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اتنا حق مہر جو وہ دینا ہے، لیکن حق مہر میں ایسی چیز ضرور ہونی چاہیے جس سے خاتون یا ایک مرد کسی خاتون کو طلاق دیتے ہوئے 100 دفعہ سوچے کہ اگر میں نے اس کو طلاق دی تو مجھے یہ تمام چیزیں ادا کرنی پڑیں گی۔ یہ ڈیپینڈ آن یور ریلیشن شپ، آپ کی بیوی، کہ اگر وہ آپ کو حق مہر معاف کر دے، یہ بھی ارکان نکاح میں سے جو ہے وہ بات آتی ہے۔ پھر ایجاب و قبول کی شرائط بھی ہیں، ان چیزوں کا بھی دھیان رکھتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے اور یہ کس طرح سے ہے؟
نکاح کرنے کے طریقہ کار کیا ہے؟ ڈیجیٹلائزیشن نکاح ہو گئے ہیں آج کل، جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے نکاح ہو رہا ہے، واٹس ایپ کے ذریعے جو ہے ویڈیو کال کے ذریعے جو ہے وہ نکاح کیا جا رہا ہے. کیا یہ اسلام ایسا کرنے کی ہمیں اجازت دیتا ہے؟ کیا یہ سب چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہے؟ پھر خطبہ مسنونہ جو ہے اس حوالے سے مجلس اور نکاح میں تقریر کرنا، کہتے ہیں کہ نکاح کا اعلان کرو، لوگوں کو اکٹھا کرو، اس پہ خوشی مناؤ اور نکاح کے بعد جو ہے وہ مٹھائی تقسیم کرو. یہ اسلام کہہ رہا ہے ہمیں، یہ ہمیں جو ہے وہ درس وہاں سے مل رہا ہے. اس میں ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر علامہ وقاص صاحب نے، جو اس میں بہترین طور پر ہمیں مزید جو ہے وہ سمجھائیں گے. اور نکاح کا وقت بھی مقرر ہوتا ہے، پھر اس کے لیے ولیمہ بہت ضروری ہوتا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ان کو ہمیں سمجھنا ہے، پرکھنا ہے، اور پھر نکاح نامے میں خواتین کے حقوق کا جو تحفظ ہے وہ کتنا ضروری ہے. میرا تو اس چیز پر جو ہے وہ زور ہے. السلام علیکم علامہ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. علامہ صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا بڑا کرم ہے، شکر ہے. علامہ صاحب بہت ہی چبھتا ہوا اور بہت سینسٹیو اور بہت بڑا آج کا ٹاپک ہے نکاح، اور اس میں نکاح نامے میں جو خواتین کے حقوق کا تحفظ اور نکاح نامہ کس طرح پر کیا جائے، اور کیا نکاح نامے میں عورت کے خرچ سے متعلق شک موجود ہے، اور کیا عورت کو یہ اختیار موجود ہے کہ وہ جیسے مرد اسے طلاق دیتا ہے تو کیا وہ طلاق دے سکتی ہے. یہ تمام باتیں جو ہے وہ آج ہم شو میں کریں گے. تو اب آپ کی طرف جو ہے وہ میں بڑھوں گی تاکہ آپ اس کو جو ہے وہ کلیئر کر کے ہمیں سمجھا سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت بڑا مختصر ہے اور جی وقت بڑا مختصر ہے، موضوع بڑا لمبا ہے، اور میں صرف چند باتیں اس کے حوالے سے آپ کے جی تھوڑی سی علامہ صاحب کی آواز بڑھائیے گا. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ نکاح کا معنی ہے ملنا یا ملاپ ہونا، جی جڑ ٹھیک ہے جانا. جی کیونکہ عورت اور ایک مرد اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں رشتہ ازدواج میں، اس لیے اس کو نکاح کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر نکاح کے 2 ارکان ہیں، جی یعنی 2 رکن ہیں، اس کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. صحیح. وہ 2 ارکان ہیں ایجاب اور قبول. یعنی ایک بندہ جو ہے وہ کہتا ہے اجازت لیتا ہے مرد جو ہے، اور عورت اس کو اجازت دیتی ہے. صحیح. یہ بات ذرا غور سے سننے والی ہے. نکاح کے اندر مرد اجازت مانگتا ہے عورت سے اور عورت اجازت دیتی ہے، عورت قبول کرتی ہے. صحیح. عورت کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا، بالکل ٹھیک ہے. یہ پہلی چیز ہو گئی. اس لیے نکاح کرنے کا حق عورت کے پاس ہے اور طلاق دینے کا حق وہ مرد کے پاس. صحیح. یہ اسلام نے کیونکہ بیلنس کیا ہے نا، تو اس طرح بیلنس کیا ہے کہ نکاح کرنے کی اجازت وہ عورت کے پاس ہے. صحیح. عورت اجازت نہیں دے گی تو نکاح نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اور اسی طرح مرد کو اللہ تعالیٰ نے طلاق کا حق دیا. ایک تو یہ بات ہو گئی. صحیح. تیسری بات یہ ہے کہ نکاح کی 3 شرائط ہیں. صحیح. یعنی 3 شرطیں ہوں گی تو نکاح ہوگا. ٹھیک. اس میں جو نمبر 1 ہے وہ ہے ایجاب و قبول کرنا. جی. نمبر 2 ہے حق مہر کا ہونا. صحیح. اور نمبر 3 ہے گواہوں کا ہونا. گواہوں کا ہونا، بالکل ٹھیک. ان تینوں کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. نہیں ہوتا. صحیح. اچھا، اب جو ہمارا المیہ ہے وہ یہ ہے، جس طرح جس کو آپ ڈسکس کر رہی تھی، میں مختصر کہتا ہوں. جی. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم سب کانٹیننٹ بالخصوص بر صغیر پاک و ہند کے اندر ہمارے اندر ہندوانہ اور سکھوں کی سوچ موجود ہے. صحیح. اس لیے ہم ٹوٹل انسسٹ جو ہے وہ لڑکی والوں پہ کرتے ہیں. ہاں جی. حالانکہ اسلام جو ہے وہ مکمل طور پر جو شخص نکاح کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو، اس کو کہتا ہے مالی طور پر بھی جسمانی طور پر بھی، تو اس کو نکاح کرنے کی اجازت ہے. بالکل ٹھیک. اور حق بیر اس میں سب سے بڑی چیز ہے. بڑی چیز. ہم جیسے آپ جہیز لعنت کہہ رہی تھی کہ جہیز باقی جہیز لعنت ہے. بالکل. جہیز مانگنا بھی لعنت ہے. بالکل. جہیز کی ڈیمانڈ کرنا بھی لعنت ہے. بالکل. اس لیے بھائی جس خاتون کو آپ اپنی زندگی میں شامل کر رہے ہیں آپ اس کو چیزیں بھی نہیں لے کے دے سکتے. آپ اگر اس کا جو ہے وہ خرچہ بھی نہیں اٹھا سکتے تو ہم نکاح کس خوشی میں کر رہے ہیں. تو سب سے عظیم نکاح ہوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح جو حضرت علی سے کیا. سبحان اللہ. حضرت علی سے پوچھا کہ تمہارے پاس کیا ہے دینے کو بیوی کے پاس، بیوی کے لیے. تو ان کے پاس ایک زرہ تھی. آپ نے کہا اس کو فروخت کرو، اس لیے سامان دو. صحیح. تو پتا چلا کہ جہیز لینے والی جو کنڈیشن ہے وہ اسلام کے اندر نہیں ہے، بلکہ
یہ مرد کے اوپر ذمہ داری ہے. اب آپ یہ دیکھیے ہماری تو کتنی لڑکیاں جو ہیں وہ اسی آس میں گھروں پہ بیٹھی ہیں کہ ان کے پاس جہیز نہیں ہے دینے کے لیے. ماں باپ بیچارے جو ہے وہ لوگوں سے ادھار پکڑ کے شادیاں کر رہے ہیں. لوگوں کی بچیاں جو ہیں وہ جہیز کی وجہ سے جو ہے وہ گھر میں ان کی سروں میں سفیدی آ گئی ہے. کیا ہمارے المیہ بن گیا؟ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو فرمان ہی نہیں ہے یہ. ہمارا اسلام تو ہمیں اجازت ہی نہیں دیتا. تو علامہ صاحب یہ بتائیے گا ایک خاتون جو ہے جب وہ نکاح نامہ پر کرتی ہے, جب وہ سائن کرتی ہے, ہمارے یہاں لڑکیوں کو یہ پتا نہیں ہے کہ یہ سائن ان کی زندگی کا سب سے بڑا وہ ایک ان کی زندگی چینج ہونے والی ہے آگے جا کر, ان کا اچھا یا برا. یہ اکثر لوگ کہتے ہیں شادی جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ بس ٹھیک ہے, وہی والی بات ہوگی کہ ڈبہ پیک کوئی چیز ہے, اندر سے ہو تو اچھی نکل آئے, نہ ہو تو کچھ بھی کچھ نہیں کہہ سکتے. تو یہ تو بس قسمت کی ہاں جی سرپرائز ہی ہوتا ہے. تو یہ زندگی کا جب سرپرائز آپ کو ملتا ہے, اور اللہ نہ کرے یہ سرپرائز جو ہے وہ خطرناک سچویشن میں آپ کو مل جائے, تو ایک عورت کو اسلام اختیار دیتا ہے کہ وہ مرد کو طلاق دے سکتی ہے. اس میں بات یہ ہے کہ ذرا فرق سمجھنے والی بات ہے. جی, عورت کے پاس ہمیشہ کا حق موجود ہے, جو اسلام اس کو دیتا ہے اس کو خلا کہتے ہیں. خلا کہتے ہیں, بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے, وہ اٹ مینس کیا ہے, کیونکہ طلاق دینی مرد نہیں ہوتی ہے, طلاق مرد نہیں دینی ہے. ٹھیک ہے. خلا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خلا سے مراد یہ ہے کہ اس کو طلاق عورت کی ڈیمانڈ پہ دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, وہ یعنی اس کو یہ حق دیتی ہے تو وہ یہ حق اختیار کرتا ہے. جی, یعنی عورت کے پاس یہ حق ہے کہ وہ کہے کہ جی مجھے آپ طلاق دے دیں. ٹھیک ہے. تو عورت جو ہے وہ خلا کے لیے اپلائی کر سکتی ہے. اگر مرد خود طلاق نہیں دیتا تو پھر عدالت کے پاس یہ حق ہے کہ عدالت بلا کر اگر آپس میں معاملات طے نہیں ہوتے اور عورت کے وہ حقوق پورے نہیں کر رہا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے مطابق عورت جو ہے وہ خلا لے سکتی ہے. ٹھیک ہے. خلا لینے کی صورت میں وہ حق مہر سے محروم ہو جائے گی. اکثر لوگ یہ کھانا ہی کٹوا دیتے ہیں, اس پر جو ہے وہ لائن پھروا دیتے ہیں کہ عورت کے پاس یہ اختیار ہو ہی نہ, مرد جب چاہے جو ہے وہ اس کی تذلیل کر کے اس کو گھر سے باہر نکال دے. حق مہر میں کچھ نہیں لکھتے, نہ اس کو گھر کی پروٹیکشن دی جاتی ہے, نہ اس کے معاملات دیکھے جاتے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ اسی وجہ سے ہمارے معاملات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں نا, کہ ہم ایک مرد پہ. میں یہی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اصل میں بات یہ ہے کہ جو جس طرح ہم اس کو چھوڑتے خالی, اس طرح نہیں چھوڑنا چاہیے. خلا کا حق تو چاہے لکھا ہوا ہو, دیکھیے بات سنیں, جی, نکاح نامے میں لکھا ہوا ہو یا نہ لکھا ہو, خلا کا حق اس کے پاس موجود ہے. نمبر 1, ہمیں کیا کرنا چاہیے ایز اے نکاح خواہ, یا میں سمجھتا ہوں کہ جب ہماری آپس میں معاملات طے ہو رہے ہوں دونوں پارٹیوں کے, ٹھیک ہے, لڑکے والوں کے اور لڑکی والوں کے, جی, ہونا یہ چاہیے کہ طلاق کے اوپر کچھ کنڈیشنز لگائی جائیں. صحیح. کہ اگر یہ بلا وجہ طلاق دے دیتا ہے تو یہ اتنا ہرجانہ دے گا, یہ خرچہ دے گا, تاکہ اس کو اندازہ ہو. آپ دیکھیے انڈیا کے اندر بہت اچھا قانون پاس ہوا ہے, اور یہ پاکستان میں بھی کوشش ہو رہی ہے. آپ بھی کوشش کریں, آپ نے ہیومن رائٹس کی بات کری تھی, جی بالکل, کہ یہ کوشش کریں کہ جو مرد 3 طلاقیں اکٹھی دے دیتا ہے اس کو بہت غصہ آ جاتا ہے نا, ٹھیک ہے, اس کو پتا ہے کہ میرا کچھ نہیں ہوگا, اس لیے وہ اکٹھی طلاقیں دے دیتا ہے. ٹھیک, اس کے اوپر انڈیا کے اندر اب سزا ہے, صحیح, اس کو جیل جانا پڑتا ہے, پتہ نہیں کتنے عرصے کی, 3 سال کی سزا سنائی ہے, پتہ نہیں 7 سال کی سزا سنائی ہے. لہٰذا اگر مرد کو یہ بتایا جائے کہ بھائی اگر آپ طلاق دو گے تو یہ کنڈیشنز ہیں, بلا وجہ طلاق دیتے ہو. یہ تو لوگوں نے مذاق بنا لی ہے, نکاح کر کے عورت کو لے جاتے ہیں, اس کے بعد طلاق دے دیتے ہیں, میری والدہ نہیں مان رہی, میرے تم باپ کے ساتھ جو ہے وہ صحیح سلوک نہیں کر رہی, تم میرے بھائی کو جو ہے وہ کھانے کو نہیں پوچھ رہی, تم مجھے کھانا نہیں دیتی. یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ سزا مقرر کرے. بالکل ٹھیک, میں ضرور اس پہ کام کروں گی انشاءاللہ. جی, اپنے دور خلافت میں, جی جی, کہ جو طلاق اکٹھی دیتا تھا اس کو سزا ہوتی تھی. لہذا آج بھی ضرورت ہے. پھر آپ دیکھیے گا, آپ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی رکھیے گا, جب قانون پاس ہوتا ہے انشاءاللہ, آپ دیکھیے گا کہ کوئی بندہ اس کو غصہ نہیں اتنا آئے گا کہ وہ 3 طلاق اکٹھی. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح علامہ صاحب, بڑی بات کی آپ نے, بڑی بات کی ہے. ان چیزوں کے اوپر خواتین کے حق کی جہاں بات آتی ہے میں آگے ہوتی ہوں, اور آپ کی اس بات سے میں پورا متفق ہوں کہ عورت جو ہے وہ بڑی نازک چیز ہے. اس طرح اس کی تذلیل کرنے کا اختیار جو ہے وہ مرد کو نہیں دیا گیا. سارے مرد ایک جیسے نہیں ہوتے, میں سب مردوں کو نہیں کہہ رہی, لیکن جو ہوتے ہیں اصل میں پتہ کیا بات ہے, جب ہم نے, کیونکہ اکثر ہمارے پاس اس طرح کیسز آتے رہتے ہیں کہ جی مجھے غصہ آ گیا تھا. غصہ بھائی آپ کو کیوں آ گیا تھا؟ اگر آپ کو پتا ہوتا کہ آپ کو سزا ہو سکتی ہے, نکاح کرتے ہوئے غصہ نہیں آتا.
अलावा साहब बहुत शुक्रिया, अब टाइम बहुत शॉर्ट रह गया, इंशाल्लाह फिर हम इस टॉपिक को अगले जुमे इसको आगे से लेके जो है वो चलेंगे, और फिर इसमें जो है वो मजीद जो है वो हम आज आपने जो मुझे एक पॉइंट दे दिया कि अगर मर्द एक साथ गुस्से में 3 तलाकें देता है तो इस पर सजा होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, हम इस पर जरूर इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। मेरी जो है वो सीएम साहब से भी और पीएम साहब से भी इस पर जरूर इंशाल्लाह जो है वो मीटिंग के लिए हम जो है वो काम भी करेंगे। औरतों की खवातीन के जहां भी हकूक की बात आती है हम जरूर खड़े होते हैं। अब इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी मंडे वाले दिन लाइव, कल मेरी ऑफ है तो आपको जो है वो बेस्ट ऑफ हमारा जो प्रोग्राम है वो देखने को मिलेगा, लेकिन मंडे को हम लाइव मिलेंगे। इसी के साथ डॉक्टर नबीहा अली खान को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।